अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके साथ मैं हूं इनामुल हक और आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन। इस वक्त हम बांडीपुरा के लाहरवालपुरा इलाके में हैं। अपने नाजरीन को बताते चलें कि लाहरवालपुरा एक कोस्टल एरिया है, वुलर के किनारे ये पूरी बस्ती आबाद है। लेकिन इस बस्ती में जब आज कश्मीर क्राउन की टीम पहुंची तो यकीनन यहाँ पे पहुंच के बहुत ज्यादा दुख हो जाता है। क्यों दुख हो जाता है और क्यों यहाँ पे आने का क्या मकसद था आज हमारा, ये थोड़ी ही देर में आपको बिल्कुल तफसील से और वाज़ा के साथ वाज़ा तरीके से हम आपको बता देंगे। आपको पता है कि कोरोना वायरस कोविड-19 के चलते जम्मू कश्मीर सरकार ने गरीबों को, यानी जो बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन वाले लोग हैं, उनको मुफ्त राशन देने का ऐलान किया है। 3 महीने तक उनको मुफ्त राशन मिलनी थी। लेकिन यहाँ पे माजरा कुछ और है। दरअसल यहाँ पे अगर देखा जाए तो गलती सरकार की है, हुकूमत की है, ओहदेदारों की है, क्योंकि ये लोग नेग्लिजेंस के शिकार हुए हैं और जिसके चलते आज कोरोना वायरस के इन हालात में ये लोग बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं और एक एक दाने के लिए तरस रहे हैं। यकीन नहीं करेंगे, फाका कशी के शिकार हो रहे हैं ये लोग। आज भी इनको फाके लग रहे हैं, आज भी इनके बाल बच्चे जो है वो भूख से तड़प रहे हैं, बिलक रहे हैं। जहां सरकार आए रोज बड़े बड़े दावे करती है, वही ये लोग चावल के एक दाने के लिए तरस रहे हैं। और वजह ये है कि इनके साथ जो नाइंसाफी और ज्यादती हुई है, ये लोग सरकार की नेग्लिजेंस, ये लोग ओहदेदार की नेग्लिजेंस के शिकार हुए हैं। आज कश्मीर क्राउन इन्हीं के साथ आ पहुंचा है और कश्मीर क्राउन इनका ये जो दर्द है, दुख है, अपने नाजरीन के साथ साथ अपने सरकारी ओहदेदारों तक ये बात पहुंचाना चाहेगा और सरकारी ओहदेदारों के कानों तक ये बात पहुंचाने के साथ साथ उन तक ये दर्द हम पहुंचाएंगे, ताकि उन्हें आज इस माहौल में, इस क्राइसिस में, जहां पर कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को अपने लपेट में ले लिया और पूरी दुनिया को परेशान हाल कर दिया है, और साथ ही साथ आज के इन हालात जो है, इनका जो दुख दर्द है, वो अपने नाजरीन के साथ साथ इन ओहदेदारों तक भी पहुंचाना जरूरी है। एक शायर ने खूब कहा है, तमन्ना दर्द दिल की है तो कर खिदमत फकीरों की, नहीं मिलते ये गौहर बादशाहों के खजीनों में। अगर वाकई में सरकार को गरीबों के लिए कुछ करना है तो उन्हें जीरो लेवल पे, ग्राउंड जीरो पे आना पड़ेगा। चंद एक लोगों को फायदा पहुंचाकर सरकार चलाना बहुत आसान है, लेकिन इन जैसे लोगों के साथ इंसाफ करना सरकार का असली माने है और हुकूमत का असली माने है। ये जो लोग हैं ये माहीगिरी का काम करते हैं, अक्सर पेशा जो इनका है, क्योंकि कोस्टल एरिया है, वॉलर के किनारे ये लोग बसते हैं और इनका जो पेशा है वो मछुआरे का पेशा है, यानी कि ये मछलियों के साथ ज्यादा करते हैं। और उसके अलावा सैंड एक्सट्रैक्शन जब कभी इनको इजाजत मिलती है सरकार की तरफ से तब करते हैं, और नहीं तो आजकल जो बैन चलती है उसके चलते ये लोग बिल्कुल बेरोजगार हो गए हैं। लॉकडाउन है, ये भी पूरी तरह से उसका पालन कर रहे हैं। लेकिन ऐसे में ये सब देखना जरूरी है कि इन जो टीन शेड के बनाए हुए, इन्हें ढोका कहते हैं, ये लोग अपनी जुबान में इनको ढोका कहते हैं, जो ढोके बनाए गए हैं, तो इन ढोकों में रहने वाले कहां से एपीएल हो गए, एबो पॉवर्टी लाइन, ये लोग कहां से हो गए? क्या सरकार इस बात का जवाब देगी? क्या इन लोगों को इस बात का इंसाफ मिलेगा? ये देखिए मेरे पीछे एक ढोके वाला यहाँ पे अभी मौजूद है। ये देखिए इसके जो राशन कार्ड इसका है एपीएल, इसका राशन कार्ड एपीएल है। और क्या सरकार ये जस्टिफाई कर पाएगी इसके इन हालात से कि ये एपीएल लाइन में आ सकता है, ये एबो पॉवर्टी लाइन में आ सकता है? होना चाहिए था इसको बीपीएल, लेकिन सरकार ने इसको एपीएल थमा दिया है। और एपीएल थमा देने के बाद आज जो इसके साथ हालात बनाए हैं वो ये कि कल जो फ्री राशन मिल रही थी या आज जो फ्री राशन मिल रही है, सरकार की तरफ से कोविड-19 के हालात के चलते उनसे ये महरूम रह गए। उनसे इनके बच्चे जो है, देखिए छोटे छोटे बच्चे, मासूम बच्चे और गरीब चेहरे और गमजदा चेहरे, देखिए इनको राशन नहीं मिली है। क्या सरकार इन सारे सवालात का जवाब दे पाएगी? ये जानना हम सब के लिए बहुत जरूरी है। हमारे साथ मकामी आबादी का एक शख्स मौजूद है जो इस नेग्लिजेंस का शिकार हुआ है और हमें ये तफसीलन बताएंगे कि इनके साथ क्या बीत रही है और कब से ये इन हालात के शिकार हैं। मैं उन्हें नाम कहता हूँ तारिक साहब, क्या मसला एपीएल में होने थी और रात चूंकि ऐसा शिकायत की हिंदुस्तान राशन की, बल्कि जन ये बखूबी इस जानन और ऐसे हो पन्न नाजरीन या ऐसे हाई पन्न विजुअलन तो कमन हालात में रोजा और तुम रोजगार वगैरह क्या ये हो भरपूर इन समझ आमुत मगर तम पे वन पन्नी जबान कि तुम कमन हालात में जनाब
ونکس تم رۄپیہِ دہ کہین جناب رات کورک کٲم یِمن دِتُکھ راتھ فری راشن تو دِتُکھ پی پی ایل اے پی ایل والٮ۪ن دِتُکھ نہٕ أسۍ چھِ تقریٖباً یتھ گامس منٛز 150 نفر کیٛاہ تِم لڑکہٕ حظ یِم الگ درٛاے یِمن 8 ؤری گٔے 10 ؤری گٔے الگ درٛامتِس تمہِ پتہٕ حظ ٲس اَسہِ کاپی امہِ پتہٕ حظ دِتُکھ 5 ؤری حظ گٔے أسۍ یِمن بی پی ایل پیٖسن اے پی ایل پیٖسن پتہٕ حظ چھِ اَسہِ ؤنکیٚنس حظ ووٚنُکھ اَسہِ راشن میلیو نہٕ تۄہہِ کِہیٖنۍ حظ تۄہہِ چھُو پونٛسن پیٚوان راشن اَسہِ حظ چھِ پیٚوان 60 رۄپیہِ حظ ترٛکھ اَسہِ حظ چھِنہٕ تَمہِ آیہِ ؤنکیٚنس فیسلٹی کِہیٖنۍ حظ ٲسۍ حظ کران دٔچھِنۍ کھور مگر ؤنکیٚنس حظ چھِ تِم حالات 10 رۄپیہِ حظ چھِنہٕ اَڑٮ۪ن بنان کِہیٖنۍ حظ ؤنکیٚنس حظ چھِ راشن دِوان تِمن یِمن بی پی ایل پیٖس چھِ چونکہ اس وچ کہ تم چھ ڈوکن من روزان تہ کنکریٹ مکان تہ صحیح چھ یہ وچ اس مطلب تعلق سون تعلق چھ کہ اس وچ تہ ڈوکن من روزان اور روزگار کیا ذریعہ چھ تم مکان وغیرہ اس تو ساری تفصیل مکان حظ چھِنہٕ ؤنکیٚنس حظ جناب اَسہِ حظ چھِ پرابلم زبردست حظ أسۍ حظ چھِنہٕ عیالس پننس واتان أسۍ کِتھ کٔنۍ حظ بناوو مکان اَسہِ حظ چھِ جناب ڈوکہٕ یِتھٕے کٔنۍ اوٚن ٹیٖنہٕ کوینٹل کھنڈ بنوو حظ اپٲرۍ یپٲرۍ اَڑٮ۪ن حظ گٔے 10 ؤری یِمن ٹیٖنہٕ ڈوکن منٛز تمہِ پتہٕ تہٕ ؤنکیٚنس حظ چھِنہٕ پنُن پان ہٮ۪کان پکنٲیِتھ انسان کِہیٖنۍ تہٕ راشن کتھ تانۍ 60 رۄپین ترٛکھ یا 100 رۄپین ترٛکھ پننس آیا بتہٕ ورٲے نہ حظ چھِنہٕ چلان أڑۍ حظ چھِ اکثر تہٕ ؤنکیٚنس حظ چھِ تقریٖباً اَسہِ مطلب مےٚ حظ أنۍ کمٕے پیٖس یِم کٔژ تِم اَسہِ پیٖسٕے سُمرٲیِتھ تۄہہِ حظ ووٚنوٕ یِتھ کٔنۍ چھِ پرابلم بیٖڈ باڑ گژھِ نہٕ آسُن کِہیٖنۍ تہٕ اَسہِ حظ أنۍ کٔژ تِم اَسہِ پیٖسٕے سُمرٲیِتھ یِم حظ ییٚتہِ حظ چھِ 1.5 گرٕ تِم یِمن حظ ؤنکیٚنس اللہ تعالیٰ ہس راشن چھِ اَڑٮ۪ن کِہیٖنۍ حظ یہِ حظ چھُ قرآنس نزدیٖک حقیٖقت اسسٹنٹ ڈائریکٹر فوڈ پیوان بانڈی پورہ تو گوٚو نہٕ تِمن نِش زانٛہہ پنٕنۍ داد فریاد أسۍ حظ گٔے جناب واریاہ لٹہِ حظ گٔے أسۍ تِمن نِش حظ تِمو حظ ووٚن اَسہِ تمہِ پتہٕ مےٚ حظ ووٚن اکہِ دۄہ ووٚنُکھ کیٛاہ تِم ژٕ اَن سا اتھ کیٛاہ تِم پننہِ آیہِ کریکشن فارم لیکھِتھ حظ مےٚ حظ ووٚن 2 لٹہِ حظ اکہِ دۄہ حظ گوٚوُس بہٕ دوٚپُکھ حظ یِتھ کٔنۍ چھِ اتھ ژٕ اَن لیکھِتھ اوٚن حظ مےٚ پتہٕ بلاکس منٛز گوس تحصیلدارس نِش گوس ڈی سی یس نِش پٹوٲرِس نِش گوس یِمن نِش حظ اوٚن مےٚ سارنٕے نِش پتہٕ حظ ووٚنُکھ دوٚپُکھ نہ ؤنکیٚنس چھُنہٕ یہِ گژھان کِہیٖنۍ تہٕ جناب یِمن چھُنہٕ حظ یہِ گوٚمُت اے پی ایل تِمن حظ چھِ یہِ وَنان تۄہہِ چھُو نہٕ اے پی ایل ورٲے چھُو نہٕ تۄہہِ چارٕ یپٲرۍ کِنۍ چھِ یہِ بوزان یِمن چھِ اے پی ایل چھِ تِمن لوٗکن یِم مُلٲزِم آسان مگر اگر أسۍ چھِ مُلٲزِم اگر نہٕ اَسہِ واقعی چھِ مُلٲزِم تُہۍ وٕچھِو پانہٕ وٕچھِو تُہۍ اَسہِ کٕم حالات چھِ اگر تۄہہِ واقعی أسۍ باسان چھُو مُلٲزِم تیٚلہِ مہٕ دِیِو اَسہِ تِم بی پی ایل کینٛہہ بی پی ایل کینٛہہ اَسہِ دِیِو اے پی ایلٕے نتہٕ اگر اَسہِ سۭتۍ ظُلم چھُو کران وَن سا کیٛاہ چھُو کران سر بالکل صحیح بات ہے جہاں تک ہمارے رپورٹ کا تعلق اور ہمارے کیمرہ کا تعلق ہے یہ لوگ بالکل ڈیزرونگ ہے اور ایسے میں ایک بات سامنے نکل کے آ گئی ان کے کہنے کے مطابق کہ یہ لوگ جب دفتروں کے اندر جاتے ہیں اپنی داد فریاد لے کے وہاں ان کو چکر کاٹنے کے علاوہ اور کچھ حاصل نہیں ہوتا کبھی ایک ڈاکومنٹ کا بہانہ لے کر کبھی دوسرے ڈاکومنٹ کا بہانہ لے کر چکر کاٹنے کے علاوہ آج کل ایسے لوگوں کو کچھ نہیں ملتا ہے کیا سرکار ایسا نہیں کر سکتی یا کیا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ایسا نہیں کر سکتے ان جیسے غریب لوگوں کے لیے وہ فاسٹ ٹریک پر ان جیسے حالات کے ساتھ نپٹے یا ان جیسے ایشوز کے ساتھ نپٹے کیا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یا سرکار کو یہ ذمہ داری نہیں بنتی باقی پالیٹیشنز یا پولیٹیکل جو کہانیاں ہوتی ہے یا ڈیولپمنٹ کی وہ کہانیاں ہوتی ہیں وہ چلتی ہی رہتی ہیں لیکن جب پیٹ کا مسئلہ آتا ہے تو پیٹ میں میرے خیال سے کوئی بھی کمپرومائز نہیں کرے گا چاہے وہ کوئی بیوروکریٹ ہو چاہے وہ کوئی پالیٹیشین ہو یا کوئی بھی کروڑ پتی یا امیر ہو یا کوئی غریب ہو پیٹ کے معاملے میں کوئی بھی کمپرومائز نہیں کرے گا اور پیٹ کے معاملے میں ہمیں لگتا ہے کہ سرکار کو سپیڈ ٹریک پر ان جیسے غریبوں کے گراؤنڈ لیول تک پہنچ جانا چاہیے اور ان کے جو یہ حالات ہیں ان کو سمجھ کر ان کا ازالہ کرنا چاہیے ایسے میں ایک اور یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہے اس علاقے کے تو ان سے بھی جاننا چاہیں گے تو ایسے تفصیل کیونکہ تو ذکر طلاق ڈپٹی سرپنچ تھی ایسے تو کیا معاملہ تھی ایسے درپیش کارپیٹ یہ معاملہ ولر بستی یعنی یم ماہی ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ یمن یہ حالات مشکلات راشن یہ زبردست مشکلات چاہے روزگارک یا راشنک یم بچہ ونکس یہ تھی تیس وچو اہند خاطر کور زبردست سرکارس ڈیمانڈ یہ وزیر اعلیٰ محبوبہ جی تمس نش گئے تم دیت اخ فارمولہ بنائت اس فارمولہ ڈویژنل کمشنر کشمیر بشیر احمد خان تمن نش گئے تمو تیت تر مز مدد پتہ بنو اخ فائل اخ مہاجرن خاطر چونکہ اس فائل جوم وات جوم گئے تک ان سو تیار کر واتنو سری نگر ونکس یہ سیکٹریٹس من تم سوزان بانڈی پورہ تمیک کھانا نقل یا کراچی سینڈ بانڈی پورہ ایریس مگر سہ منظور کران کی چونکہ اہمن بچارن پیوان سختی کریں برداشت یہند عیال یہ وچت پان تہ موقع پہ ڈی صبس تہ وونمت مے ہتہ دفعہ ثہ کر پان تہ یہ پوزیشن وچھت یہندین عیالن ہز پوزیشن یہندین بچن ہز پوزیشن یمن کیا بہت یم ڈسٹرکٹ بانڈی پورک وائس پریزیڈنٹ ماہی ایسوسیشن مے پان ہتہ بار وونمت ڈویژنل کمشنر صاحب بشیر احمد خان تس
تُہۍ ؤسِو حظ پانہٕ تُہۍ ؤسِو لہربار پورِ کِس علاقس منٛز تُہۍ وٕچھِو تَتہِ حظ چھِ 33 آبٲدی 33 آبٲدین منٛز چھِ 177 چوٗلہٕ سُہ یُس 177 یِمو چھُ APL منٛز اوٚنمُت مگر تُہۍ وٕچھتو سُہ APL لایق چھا نہ چھا اتھ کٔرتو سٔروے پتہٕ حظ کٔر یِمو سٔروے تتھ سٔروے کھیٚیِکھ 2 ؤری اَسہِ سٔروے رِپورٹ تہِ آو یِمن کٕلیر یِم ہسا چھِ غریٖب مگر اَسہِ چھنہٕ یِوان سمجھ کہِ اَسہِ کُس بدقٕسمتی یِمن لُکن یا اَسہِ کُس بدقٕسمتی چھِ یِمن ہُنٛد مسلہٕ چھُنہٕ حل گژھان کینٛہہ روٗد ایڈی فوڈس چھُس بہٕ پانہٕ گوٚمُت ہتہِ دفعہ مےٚ چھُ ناو بشیٖر احمد ہنڈو کیازِ سُہ ہیٚکہِ نہٕ مےٚ پشٲنِتھ مےٚ چھُ ماسک لٲگِتھ بشیٖر احمد ہنڈو تٔمِس پرٛژھِو تُہۍ دٔپُس کۭژاہ پھِرِ آے ژےٚ سُہ ہے یِم لوٗکھ چھِ سفر کران یِمن بِچارٮ۪ن کُس خطا چھُ یِمن وٕنکیٚنس تر فری راشن تُہۍ وٕچھِو یِم نیرہن دٔریاوس کُن اتہِ چھُکھ لاک ڈاوُن اگر وۄنۍ کرو ژوٗرِ ژھٮ۪پہِ کراو أسۍ کینٛہہ مگر چھُ گورمنٹن پٮ۪ٹھ کنہِ تہِ کٔرمٕژ بیٚیہِ ہٮ۪کو نہٕ سُہ کٕنِتھ کینٛہہ چوٗنکہِ أسۍ چھِ وٕنکیٚس گرو منٛز بِہِتھ در لۄتہِ یِہٕنٛدۍ بچہِ چھِ فاقہٕ کٔشی کران زبردست فاقہٕ کٔشی یِمن نہٕ چھُنہٕ کالس ژوٚم روزگار کینٛہہ بہٕ چھُس گورمنٹس اپیل کران تُہنٛدِ وسادت یِہُنٛد کٔرِو حل اگر یِہُنٛد حل کٔرِو نہٕ کِہیٖنۍ تیٚلہِ اگر گورمنٹن یہِ ایپ اعلان کوٚر أسۍ کرو لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ چھا دھوکہٕ یہِ چھا مارنہٕ خٲطرٕ یِمو لُکن کوٚرمُت یہ پھٲسۍ یِمن لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ تُہۍ وٕچھِو یِہٕنٛز پُزِشن کیٛاہ چھِ نریندر مودی چھُس بہٕ ونان تُہنٛدِ وسادت سُہ وٕچھُن ییٚمہِ لہربار پورِچ ڈسٹرکٹ بانڈی پورٕکٮ۪ن ماہِگیٖرن ہٕنٛز پُزِشن کیٛاہ چھِ یِم چھِ تمام روزگار نِش محروٗم امہِ اوس نہٕ دیُتمُت توٚملس 5 کِلوٗ یِمو نِش تہِ کٔرِکھ یِم بِچارٕ یِم غریٖب محروٗم اس لیے چھُس بہٕ گورمنٹس اپیل کران تُہنٛدِ وسادت یِہُنٛد کٔرِو کینٛہہ چارٕ یِمن کٔرِو فٹافٹ یِم چیٖز BPL منٛز نتہٕ کٔرِو وٕنکیٚنس فِلفور اگر دٔستی ہٮ۪کو نہٕ گٔژھِتھ تیٚلہِ کٔرِنۍ ڈی سی صٲب یِہٕنٛدِ خٲطرٕ کینٛہہ فِلفور یِمن تہِ دِیِن یِم 5 کِلوٗ فِلحال یوٚتانۍ یِہُنٛد کینٛہہ بندوبست تٔمِس ہیٚکہِ گٔژھِتھ کیازِ سُہ چھُ مٲلِک ییٚمہِ ڈسٹرکُک गांव के सरबराह बशीर अहमद बशीर अहमद हंडू कश्मीर क्राउन के साथ अपनी बीती सुना रहे थे और इन लोगों की बीती जो है सुना रहे थे। ऐसे में 1-2 बातें बशीर अहमद साहब ने जो अहम कही वो आप तक फिर दोहराना जरूरी इसलिए बनता है क्योंकि यही नेग्लिजेंस है। 2 साल तक 117 घरों की क्या सर्वे होती है, 2 साल में क्या सर्वे जो है कंप्लीट नहीं हुई और 2 साल के बाद अगर ये लोग वैसे के वैसे ही हालत में है तो सरकार का फिर क्या मकसद है और हुकूमत का क्या मकसद है। ऐसे में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बांडीपुरा की अगुवाई जो DC शाहबाज मिर्जा साहब कर रहे हैं तो उनके लिए इस वक्त एक चैलेंज है कि ऐसे लोगों के ग्राउंड जीरो तक पहुंच जाए। वाकई में अगर इनको अभी राशन नहीं मिली है लेकिन जब तक इनकी सर्वे या जब तक ऑफिशियल कोई डॉक्यूमेंट इनका बन जाता है तब तक इनके घरों तक राशन पहुंचाइए क्योंकि ये लोग बहुत ज्यादा गरीब है, बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं। इनके बच्चे भूखे ना रहे इन हालात में, ये DC बांडीपुरा शाहबाज मिर्जा की अवलीन जिम्मेदारी के साथ साथ और ये एक नेकी का काम भी है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। बांडीपुरा लहरवा पोल से कश्मीर क्राउन के लिए कैमरामैन शब्बीर अहमद के साथ मैं